अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। उम्मीद आप सब बखैर वफ़ीत होंगे और अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। सामीन किराम, आज का वीलॉग भी इलेक्शन ही से मुतल्लक़ है। जैसा कि 25 जुलाई 2021 को आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन हुए और आज 30 जुलाई 2021 है। आप देखिए कि 5 दिन गुजर गए और ताहाल आज़ाद कश्मीर में वज़ीर आज़म के लिए कोई नाम सामने नहीं आया। आप देखिए कि ये हमारी जमहूरी आज़ादी है और ये हमारी पार्टी की सतह पर आज़ादी है कि एक जमात जो आज़ाद कश्मीर में अपना एक वजूद रखती है, वो आज़ाद कश्मीर के आइन के तहत बनी, रजिस्टर्ड हुई और उसके जितने भी क़वायद व ज़वाबित हैं वो आज़ाद कश्मीर ही के रूल के मुताबिक तय पाए। चूँकि वहाँ एक लेजिस्लेटिव असम्बली है, उसका अपना एक वजूद है, तो जब ये सारी चीज़ें देखी जाएं तो इख्तियारात भी उन्हीं ही के पास होने चाहिए। ठीक है, कुछ टेक्निकल किस्म के मामलात हैं, उसके लिए हुकूमत पाकिस्तान के सिटिंग PM और दीगर जो वज़रा हैं उनके पास, ख़ासकर वज़ारत उम्र कश्मीर के पास जो इख्तियारात हैं, इस तरह की चीज़ें हैं। लेकिन यहाँ आप ये देखें कि आज़ाद कश्मीर में जब पार्टी हेड मौजूद है तो वो अगर फ़ैसला नहीं कर सकता है और वो पाकिस्तान में मौजूद पार्टी हेड को देखता है, तो इससे बढ़कर बेबसी का कोई और आलम हो नहीं सकता। और PTI जो ये कहती है कि जी, जिनका मंशूर है कि जी हम तो अपने ग्राउंड लेवल तक लोगों को इख्तियारात देते हैं, तो यहाँ से उनके सारे दावों की कली खुल जाती है। खैर, ये तो पार्टी की बात थी। अभी तक वज़ीर आज़म का नाम नहीं आया। तमाम लोग जो क़यादत है इनकी, वो बनी गाला में इस वक्त बैठी हुई है और ताहाल जो कुछ भी हो रहा है वो आपके सामने है। इसके ऊपर बहुत सारे सवालात भी उठते हैं और ख़ासकर इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर को ये चीज़ें देखनी चाहिए इख्तियारात के पॉइंट ऑफ व्यू से और पार्टी की वजूद के पॉइंट ऑफ व्यू से और इस तरह मुदाखलत के पॉइंट ऑफ व्यू से कि किस हद तक ये चीज़ दुरुस्त है और क्या इसका लायामल होना चाहिए। अगर यही सिलसिला चलता रहा तो मुझे नहीं लगता कि आज़ाद कश्मीर में बनने वाली हुकूमत आइंदा फ़ैसले आज़ादी से कर सके। मुझे यही लगता है कि इसके तमाम तर फ़ैसले जितने भी होंगे वो सारे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब इमरान ख़ान साहब की ही तरफ से हुआ करेंगे। तो ये काफ़ी एक लम्हा फ़िक्रिया है। इसके बाद जी हम आते हैं पार्टी कन्फ्यूजन की तरफ। तो बिलाशुबा जैसा कि मैंने ज़िक्र किया, इस वक्त PTI भी इसी कन्फ्यूजन का शिकार है कि पार्टी हेड कौन है और वज़ारत उज़्मा किसके हवाले की जाए। ये भी एक कन्फ्यूजन ही है। इसी तरह आप देखें कि PMLN की सिचुएशन भी कुछ इससे मुख्तलिफ नहीं है, बल्कि इससे भी ज़्यादा गंभीर है। वहाँ पर भी अभी 3 शख्सियात के गिर्द मामलात चल रहे हैं। जनाब नवाज़ शरीफ साहब सुप्रीम हेड हैं पार्टी के और वो चूँकि आप सब जानते हैं इंग्लैंड में उनका अमली तौर पर सियासत में कोई दखल नहीं है, तो ऐसे में पाकिस्तान में शहबाज शरीफ साहब पार्टी के सदर हैं
لیکن وہ بھی کچھ عرصے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ متحرک نہیں ہے۔ اسی طرح اس وقت اگر دیکھیں تو مریم نواز صاحبہ ہیں، وہ اس وقت کافی متحرک ہیں، اور اس آزاد کشمیر کے جو حالیہ الیکشن ہوئے اس کے اندر انہوں نے بڑے پرجوش انداز سے جو ہے نا پارٹی کی قیادت کی اور کراؤڈ کو جمع کرنے میں کامیاب ہوئے۔ اور آزاد ذرائع کے مطابق جتنے بھی پارٹیاں آزاد کشمیر کے الیکشن میں حصہ لے رہی تھیں، سب سے زیادہ کراؤڈ انہی ہی کی پارٹی میں تھا، یعنی انہی ہی نے اپنی طرف اٹریکٹ کیا۔ تو اگر اس چیز کو دیکھیں تو بلا شبہ وہ ان دو اس وقت جو موجودہ جو شخصیات کا میں نے ذکر کیا تو ان سے اس وقت عملی طور پر وہ زیادہ جو ہے نا وہ پاپولر بھی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ کہا جائے کہ ایکٹیو بھی ہیں، تو بے جانا ہوگا۔ لیکن لمحہ فکریہ یہاں پر یہ ہے کہ جب وہ پاکستان میں متحرک ہوتی ہیں تو ضمنی انتخابات جیتی جاتی ہیں، اور جب وہ آزاد کشمیر میں جا کے اتنے بڑے اجتماعات کرتی ہیں تو رزلٹ آپ کے سامنے ہے کہ تینوں جماعتوں بڑی میں سے تیسرے نمبر پر۔ تو یہ بھی ایک سوچنے کی بات ہے کہ وہ کون سے عوامل ہیں۔ اس کے بعد جی آج دیکھیں کہ جناب بلاول بھٹو صاحب کا بھی بیان آ گیا، انہوں نے بھی حالیہ الیکشن میں دھاندلی کے خلاف بات کی ہے اور تمام پارٹیز کو ایک بار پھر اکٹھے ہو کر کوئی لائحہ عمل طے کرنے کی کوئی تجویز دی ہے، اور ذریعہ کیا کہتے ہیں نظریہ ضرورت کے تحت یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ لیکن تاریخ یہ بتا رہی ہے کہ اس وقت جو موجودہ صورتحال ہے اتحاد کے حوالے سے وہ کچھ کامیاب اتحاد نہیں رہے۔ آپ کے سامنے پی ڈی ایم کس طرح ناکام ہو گیا۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ سینٹ الیکشن میں ان کی اسٹریٹجی اور ان کا اتحاد ناکام ہوا۔ پھر 2018 میں جب الیکشن ہوئے تھے تو اس کے بعد جب ان لوگوں نے سب مل کے کوئی بات کی تھی تو اس وقت بھی آپ کے سامنے یہی چیز آئی تھی کہ ہم مل کے اس کے خلاف جائیں گے، لیکن جب وقت آیا تو کوئی بھی پارٹی اپنی بات پر قائم نہ رہی۔ خاص کر دیکھا گیا تو جناب بلاول بھٹو صاحب ہی کی پارٹی سب سے پہلے ان تمام اتحاد سے سرک گئی۔ تو اس کے بعد کیا بنا؟ وہ بھی کہتے ہیں کہ ماضی گواہ ہوتا ہے حال کا۔ آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے۔ چلتے چلتے پھر تو ذکر ہو جائے پی ٹی آئی کی حکومت میں مہنگائی کا۔ آپ یہ دیکھیں کہ آج پھر پیٹرول کی قیمت بڑھا دی گئی، 1 روپے 80 پیسے پیٹرول پر لیٹر بڑھا دیا گیا۔ دیگر اشیاء ضروریہ کا اگر آپ ایک نظر دوڑائیں تو مارکیٹ ریٹ آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، اور تمام کی تمام اشیاء ضروریہ اتنی مہنگی ہیں کہ ایک آدمی کے دسترس سے جس کا کل بجٹ 20,000 25,000 بلکہ 30,000 اب تو 40,000 بھی کہیں ہوتا ہے، تو اس کی پوری 5 افراد اگر اس کی فیملی ممبر ہوں تو نہیں پڑتی۔ غریب آدمی تو اس سے پہلے ہی مفلوق الحال تھا، لیکن اس وقت متوسط فیملیز جو ہیں وہ بھی متاثر ہو رہی ہیں۔ انتہائی دگرگوں حالات ہیں، یعنی مہنگائی اس قدر زیادہ ہے کہ ملکی تاریخ میں سب سے زیادہ مہنگائی اس وقت ہو گئی۔ آپ خود سوچئے اور دیکھیے اس بات کو، خود موازنہ بھی کیجیے یا وہ فیکٹر تلاش کیجیے کہ آزاد کشمیر میں یہ حالیہ الیکشن ہو رہے ہیں
پاکستان میں مہنگائی، آزاد کشمیر میں مہنگائی کس حد تک بڑھ گئی، اور حکومت کس کی ہے کہ جی وہاں پر پاکستان میں پی ٹی آئی کی، اور لوگوں کو اب تک بھی یہ خیال نہیں ہے، لوگوں کو اب تک بھی یہ خیال نہیں ہے کہ کم از کم آنکھیں دیکھ کر زہر تو نہ کھائیں۔ گاڈ نوز بیٹر کون سے فیکٹرز ہیں، عوام کو کون سی چیزیں اچھی لگ رہی ہیں۔ بہرحال اب چونکہ ہو چکا جو ہونا تھا سب کے سامنے آ جائے گا، تو دیکھتے ہیں یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں اپنا ویلاگ ختم کرتا ہوں، اور آخر میں یہی ریکویسٹ ہے کہ اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ میری حوصلہ افزائی ہوتی رہے، اور بیل آئیکن بھی دبایا کریں، اس کو بھی پریس کر دیا کریں تاکہ آپ تک نئی ویڈیوز پہنچ جایا کریں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔